محرمہ مکرم سامعین کرام مشرقین مکہ نے نبی نئی صلاح سے یہ کہا کہ آپ چند دن ہماری خطوں کی عبادت کر لیں اور ہم چند دن آپ کے خدا کی عبادت کر لیں اللہ رب العزت نے اس وقت سورہ کا فنون فرمائی اور فرمایا لا تا ما تا میں اس کی عبادت نہیں کروں گا جس کی تم عبادت کرتے ہو <تصفح> سورہ کا دو قومی نظریے کی عکاسی کرتی ہے ہم مسلمان ہیں ہمارا رب ایک ہے ہمارا پیغمبر ایک ہے ہمارا دین دین اسلام ہے ہم کسی بھی کافر کے ساتھ دین کے معاملے میں کوئی سمجھوتا نہیں کرتے یہی دو قومی نظریہ ہے اور اسی نظریے کی بنیاد پہ ہمارا ملک ملک پاکستان چودہ اگست انیس سو سینتالیس کو آزاد ہوا اور اس پر ہمیں اپنے کا شکر ادا کرنا چاہیے دیکھیے ویسے تو ہر نعمت پر ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا اللہ کوئی بھی نعمت دیتا ہے اس پر اللہ کا شکر ادا کریں لیکن قرآن مجید میں بطور خاص اگر اللہ تعالیٰ ملک دے دے اس پر بطور خاص شکر ادا کرنے کا حکم ہے اللہ نے قرآن مجید فرمایا ہے غرض کرو اس انتخاب اس وقت کو یاد کرو جب تم زمین بالکل تھوڑے تھے کمزور جاتے تھے تخاوناس تمہیں ڈر تھا کہ لوگ تمہیں اٹھا کر لے جائیں گے تمہارے جان اور مال محفوظ نہیں تھے تو فخاوات ہم نے تمہیں ایک ملک دیا ایک سلطنت دی ایک علاقہ دیا ایک ٹھکانہ دیا وہ ایدکم بنصره ہم نے تمہاری مدد کی ورزقکم من الطیبات ہم نے تمہیں رزق سے نوازا لعلتم تشکروا شکر کیوں ادا کرتے ملک ملنے پر علاقہ ملنے پر اللہ تعالیٰ نے بتولے خاص کا شکر کیوں نہیں ادا کرتے اللہ نے ہمیں یہ ملک دیا ہے تو خصوصا ہمیں رب تالا کا شکر کا کرنا چاہیے اور اس کا طریقہ نبی پاکستان آزاد ہوا ہے چودہ اگست انیس سو سینتالیس کو یہ ہم سب کو پتا ہے لیکن اسلامی مہینہ کون سا تھا کم لوگوں کو پتا ہوگا رمضان المبارک میں اور ستائیس میں رمضان کو اب چودہ اگست سب نے یاد رکھا ہے رمضان سب بھول گئے ہم نے آزاد ہی سے انگریزوں کا مہینہ یاد رکھا ہوا ہے ہم آگاہ ہی سے انگریزوں کے پیچھے چل رہے ہیں ترقی کیسے ہوگی ہم تو اسلامی ملک تھا نا ہمیں یاد رکھنا چاہیے تھا رمضان کا مہینہ رمضان یاد رکھ لیں ہم کیسے شکر ادا کریں گے ورحاً کسی بھی ملک کو بننے کے لیے چار چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے عمومی طور پر ایک اس ملک کا جغرافیہ نمبر دو قوم نمبر تین خود مختاری اور نمبر چار تنظیم جغرافیہ نہ ہو ملک نہیں بن سکتا جغرافیہ سے مراد ہوتا ہے زمین علاقہ سرحد بندی جب تک جغرافیہ نہیں ہے ملک نہیں بن سکتا نمبر دو قوم محترم بھائیوں یاد رکھیے گا یہ بڑی اہم بات ہے قوم کے بغیر ملک نہیں بن سکتا چند شخصیات چند لوگ مل کر کبھی ملک نہیں بنا سکتے آپ اندازہ رہا علیہ موسیٰ علیہ السلام اللہ کے جلیل و قبر پیغمبر تھے ان کے ساتھ حرون علیہ السلام بھی پیغمبر تھے ان کی سب میں شامل یوشہ بن نون بھی مستقبل کے پیغمبر تھے لیکن ملک نہیں بنا سکے کیوں؟ قوم نے کہا تھا انت و ربو کا تیرا تو جا کر رب جائے دونوں جا کر لڑو ہم بیٹھے ہیں تو چند اکس شخصیات جن میں دو وقت کے پیغمبر اور ایک مستقبل کا پیغمبر شامل ہے چند لوگ مل کر ملک نہیں بنا سکے جب نبی نہیں بنا سکے تو لیڈر کیسے بنا سکتا ہے ملک قوم سے بنتا ہے ہوئے ہیں جس طرح ہم جس طرح ہم اس وقت پاکستان بھی ہر وقت اپنا رونا ہی روتے رہتے اور اسرائیل نے اپنا رونا رونا شروع کر دیا جنہوں نے لیڈرشپ کی اور ہمارا ملک جو ہے وہ آزاد ہوا یہ چار چیزیں ہوں تو مل کر ایک ملک بنتا ہے اور پھر سب سے بڑی چیز جو اس میں قوم کی تھی جی. ویسے تو بڑی قومیں دنیا میں بڑے بڑے ملک بنے قوموں کی بنا پر اور قوموں کی بنیاد بعض قومیں میں آپ نے دیکھ فرانس کے لوگوں کو آپ دیکھ لیں وہ قوم اس لیے بنی وہ سارے فرانسی بولتے تھے انہوں نے ملک بنا لیا کچھ ملک بنا پر بنے کچھ نسل پرستی کی بنا پر بنے کچھ رنگوں کی بنا پر بنے یہ کالے ہیں انہوں نے بنا لیا یہ سفید ہیں انہوں نے فلا ملک بنا لیا لیکن ہمارا ملک بنا ہے ایک نظریے پر جس کو ہم دو قومی نظریہ کہتے ہیں ہم سارے کٹے ہوئے نظریے پر اور وہ نظریہ ہے اللہ اس نظریے پہ پنجابی بلوچی پٹھان سندھی ہم سارے متفق ہیں اور اس نظریے نے ہمیں اکٹھا کیا مل کر کوشش کی اور یہ ملک بن گیا اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے ہمارا دشمن یہ چاہتا ہے اس نظریے کو ختم کرو یہ نظریہ ختم ہوگا ملک ٹوٹ ہو جائے گا جب تک اس ملک میں لا الہ الا اللہ نظریہ پاکستان ہے یہ ملک نہیں ٹوٹ سکتا اس لیے کہتے ہیں نظریہ ختم کرو ملک توڑ دو ملک ٹوٹ جائے گا اور سارے اس پر زور لگا رہے ہیں بھائیو یہاں میں یہ واضح کر دوں دیکھیے ہمارا یہ جو نظریہ نا دو قوم نظریہ یہ کو آج سے نہیں چلا رہا میں یہ کہتا ہوں جب سے انسانیت ہے تب سے دو قومی نظریہ ہے. حبیل اور قبیل کی لڑائی کس بنا پہ ہوئی تھی ایک کہتا تھا اللہ کی بات مانی دوسرا نام ہی کرتا یہی دو قومی نظریہ آپ قرآن اٹھا کے دیکھ لیں جگہ جگہ پہ رب تعالیٰ نے دو قومی نظریہ بیان کیا ہے سورہ کافروں کا میں نے شروع میں حوالہ دیا پوری سور کافروں کہ ہم تمہارے باطل خداؤں کی عبادت نہیں کرتے نہ ہم کریں گے نہ کر سکتے ہیں نہ ابھی کریں گے نہ مستقبل میں کریں گے ہمارا رہن سہن تم سے مختلف ہے یہی تو قومی نظریہ ہے کافل وومن تم مومن بعض کافر ہے بعض مومن ہے دونوں کٹھے نہیں ہو سکتے اللہ رب العزت نے فرمایا قرآن مجید کے اندر لا يستاو الخبیص والطیب طیب اور خبیص دونوں کٹھے نہیں ہو سکتے ولو اعجبہ کا کسرت الخبیص خباست تمہیں جتنی مردی اچھی لگے خباست کٹھی نہیں ہو سکتے مومن مومن ہے کافر خبیص ہے اگر سے ہندو ہمیں جتنے مردی اچھے لگے ان کی تہذیب ہمیں آج اچھی لگتی ہے لیکن وہ خبیص ہے انما المشرکون نجس وہ پلید ہے پلید پاک اکٹھے نہیں ہو سکتے یہ دو قومی نظریہ قرآن مجید میں جگہ جگہ بیان ہوا ہے اور اسی بنیاد پہ ہمارا ملک بنا ہے اور اب فرماتے ہیں یا تو اگر کامیاب ہونا ہے اس نظریے سمجھ لو ہمارے ہاں معاشرے میں لوگ یہ بات کہتے ہیں آپ نے بھی سنی ہوگی لوگ کہتے ہیں وہ جی پاکستان نظریے کی بنیاد پر نہیں بنا تھا وہ جی انگریزوں کو ضرورت تھی انہوں نے بنا لیا انگریزوں کو کیا ضرورت تھی وہ جی انہوں نے انہوں نے یہ سوچا کہ اگر پاکستان نہ بنا سارا ہندوستان بن گیا تو ہندو تو بہت بڑی ریاست بن جائے گی اس علاقے کی ہندوؤں کی ٹانکیں کھینچنے کے لیے انہوں نے پاکستان بنا دیا وہ جو کانگریس تھی اس وقت کی جو سب سے بڑی سیاسی جماعت سمجھی جاتی تھی انگریزوں نے سوچا اگر پاکستان کو نہ بنایا گیا تو یہ کانگریس تو پورے بر صغیر پر قابض ہو جائے گی اس کے توڑ کے لیے پاکستان بنا دیا باہر لوگ کہتے ہیں نہیں جی نہیں وہ جی اپنی ضرورت کے لیے بنایا تھا باہر نہیں جی نہیں وہ نوابوں نے اپنی ضرورت کے لیے بنایا تھا انہوں نے کہا ہندوستان بن گیا اب ہماری وہاں پہ نوابی نہیں چلے گی ہمیں ایک الگ ملک دے دو وہاں پہ ہم نے اپنی نوابی چلانی ہے اور مطلب بھائیو, ہو سکتا ہے یہ ساری باتیں درست ہوں ہو سکتا ہے لیکن ان ساری باتوں میں ایک تدبیر اللہ کی چل رہی تھی اور اللہ کی تدبیر سب پہ غالب آ گئی کہ پاکستان بنے گا لا الہ الا اللہ کی بنیاد پہ بنے گا وہ پوری کوشش کر رہے ہیں ملک ختم ہو جائے لیکن انہیں پتا ہے جب تک نظریہ کام ہے تب تک یہ ملک ختم نہیں ہو سکتا اور شاید آج کی نوجوان نئی نسل بات کو شاید بھول چکی ہے نئی نسل کی دماغوں سے نظریہ پاکستان مٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے دیکھو بنگلہ دیش بنا تھا نا بنگلہ دیش نظریے کی بنیاد پر نہیں بنا تھا نسل کی بنیاد پر بنا تھا آج بنگالیوں نے انہوں نے کہا تھا نا مجیب الرحمان نے ہم بنگال ہیں بنگال بنگلہ دیش بنائیں گے آج وہ بنگلہ دیش کے نوجوانوں نے اس کا مجسمہ توڑ کر تو یہ ثابت کر دیا تو غلطی پر تھا نظریہ اعلان کیا آج تیرے مجسمے کو ہم توڑ دیتے ہیں تو وہ ملک قائم رہتے ہیں جو نظریے پر بنتے ہیں پاکستان لا الہ الا اللہ محمد اللہ پر بنا ہے اس میں پنجابی بھی ہے اس میں سندھی بھی ہے اس میں بلوچی بھی ہے اس میں بٹھان بھی ہے اس بچم کے سائے ترے ہم سب ایک ہیں اگر یہ نسل کی بنا پر بننا ہوتا تو پنجاب ہمارا بھی ہے پنجاب انڈیا بھی ہے سارا پنجاب کے ایک ملک بن جاتا نہیں بنا اگر یہ سندھیوں کی وجہ سے بننا ہوتا تو راجستان انڈیا کا پاکستان سارا ملک کے ایک ملک بن جاتا اگر یہ بلوچیوں کا ہوتا تو ایران کے بلوچی پاکستان کے بلوچی مل کر ایک ملک بنا لیتے دیکھو مجید کے ہے واقعات چند ایک طرف میں اشارہ کرتا ہوں غزوہ احزاب ہوئی جب غزوہ احزاب ہوئی نا وہ ایک پتھر ٹوٹ نہیں رہا تھا صحابہ اکرام نے کہا اللہ کے رسول آپ آئیں تشریف لائیں وہ پتھر ہم سے ٹوٹ نہیں رہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے پتھر پہ وہ کھڑھار ماری آپ نے فرمایا خوش ہو جاؤ اعلان تمہارا روم تمہارا فارس تمہارا حبشہ تمہارا یمن تمہارا خوش ہو جاؤ بعد میں چند لوگ جب غزبہ شروع ہوا احزار کا چند لوگ جب سارا دنیا کا کفر پہاں پہ ٹوٹ آیا مسلمانوں کو بزار مار پڑھنے لگی قرآن نے لقشہ کھینچا ہے اِذْ يَقُولِ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٍ وہ لوگ جو منافق تھے جن کے دلوں میں بیماری تھی وہ لوگ کہنے لگے ماں وقت اللہ اس کے رسول نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیا ہے ہم سے کہا تھا فارس ملے گا ہم سے کہا تھا روم ملے گا ہم سے کہا تھا حرشہ ملے گا اب یہاں ہم مر رہے ہیں وہ کہاں کی باتیں ساری روم و فارس کی یہاں ہماری جان خطرے میں ہے وہاں روم و فارس کی باتیں ہو رہی تھی چند لوگوں نے جن کا یقین کمزور تھا جن کے دلوں میں منافقت تھی یہ باتیں کہیں اس وقت میں یہ وہی باتیں ہیں جو آج ہم ہاں مسلمانوں کے دلوں میں ڈالی جا رہی ہے وہ اس وقت کے لوگوں نے کہی تھی لیکن وہیں پر ایسے مرد مجاہد تھے جن کو یقین تھا اللہ پر اور اس کے رسول پر پھر لوگوں نے دیکھا اللہ نے آندھی بھیجی اللہ نے طوفان بھیجے خیمے اڑ گئے سیوہ زم الجمع ویولون الدبر سارے پیٹ دیکھ بھاگ گئے اللہ نے سب کو دبا کر دیا غار سوال کے اندر نبی علیہ السلام سلام تھے ابو بکر تھے اسی نظریہ سے وہاں سے نکلے تھے نا کہ ہم نے اب ایک الگ ریاست میں آنی ہے جس کی بنیاد لا الہ الا اللہ پر ہوگی اس سوچ کے لیے مکہ سے نکلے سارے سور میں چلے گئے اب وہ صدیق رسول اللہ پڑھانے لگے اللہ کے سر ہم پکڑے گئے وہ ہمارے سروں کے اوپر کھڑے ہو گئے نبیل صاحب السلام نے اللہ تعالیٰ پریشان کیوں ہوتے ہیں ہمارے ساتھ ہمارا رب ہے ہم نظریہ کی بنیاد پر نکلے ہیں ہم لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر نکلے ہیں فَأَنزَلَ اللَّهُ سَبِينَتَهُ عَلَيْهِ وَأَيَّدَهُ بِجْنُودِ لَمْ تَرَوْهَا لشکر کے ساتھ مدد فرمائی جو تمہیں دکھنے والے نہیں ہے یقین پختہ ہو بظاہر ہمیں لگتا ہے اب پاکستان کی خیر نہیں ہے معیشت دور پہی پہ فلاں ہو گیا فلاں ہو گیا لیکن رب تعالیٰ فرماتے ہیں ایسے لشکر کے ساتھ بھی جنودی لم تڑا ہوا ہم تمہاری ایسے لشکر کے ساتھ مدد کریں گے جو تم دیکھ نہیں سکتے بشرط یہ کہ مایوسی چھوڑ دو مایوس لوگوں کی اللہ تعالیٰ پھر مدد نہیں فرماتے یہ قرآن کی باتیں کر رہا ہوں یہ کچھ سیاسی باتیں نہیں ہیں بے جنو دل ہم ایسے لشکر بھیجیں گے جو تمہیں نظر نہیں آتے ہوں گے لیکن تمہاری مدد کریں گے بشرط یہ کہ تمہارا یقین اللہ کی ذات پہ پختہ ہو اب مجھے یہ بتلائیں اللہ الہ الا اللہ تو مٹنے والا ہے اگر ہمارا یقین ہے نا لا اللہ مٹے گا نہیں پھر میوس کیوں ہوتے ہیں جب ہمارا ملک لا پر ہے تو پھر مایوسی کی چیز کی ہے ہمیں